آواز آ رہی ہے مدینے سے تم کو، جدھر در کے کیوں ٹھوکریں کھا رہا ہے۔ دو عالم کے آقا کی سنت سے نفرت، شریعت کے قانون سے ہے بغاوت۔ دو عالم کے آقا کی سنت سے نفرت، شریعت کے قانون سے ہے بغاوت۔ جو حق بات کہہ دے منہ سے عداوت، جو حق بات کہہ دے منہ سے عداوت، عجب دور حق سے ہی ٹکرا رہا ہے۔ ارے مومنو تم کہاں سو گئے ہو، خدا کا یہ قرآن لوٹا جا رہا ہے۔ غریبوں پہ ظلم و ستم کرنے والوں، تم اپنی خدائی قدم بھرنے والوں۔ غریبوں پہ ظلم و ستم کرنے والوں، تم اپنی خدائی قدم بھرنے والوں۔ نہ دنیا نہ دولت نہ شائی رہے گی، نہ دنیا نہ دولت نہ شائی رہے گی، انصاف کا وہ دن قریب آ رہا ہے۔